أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عداوت مجھ سے کیوں اتنی، میں تو بنا قدائی ہوں رسول اللہ کا وارث، صحابہ کا سپاہی ہوں، مجھے ہے کفر سے نفرت، میں تو حق کا فدائی ہوں، زمانے کے ہر ظالم ہر جا پھر سلتا ہوں، مجھے جو حق میں ربی ہے وہی میں کام کرتا ہوں، میں ایسی قوم سے ہوں جس سے باطل دل کا رستہ ہے، بڑا بستر بڑا پھرتا ہے اور کافر بھی مرتا ہے، بڑا بستر بڑا پھرتا ہے اور کافر بھی مرتا ہے، بڑا بستر بڑا پھرتا ہے اور کافر بھی مرتا ہے، بڑا بستر بڑا پھرتا ہے اور کافر بھی مرتا ہے۔ صلى الله عليه وسلم.